رمضان مبارک، رمضان کریم، رمضان مبارک، رمضان کریم، رمضان مبارک، رمضان کریم، رمضان مبارک، رمضان کریم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رمضان کا آخری عشرہ شروع ہو رہا ہے، اور جیسا کہ پہلے بھی ڈسکس ہو چکا ہے احادیث میں بھی، دوسرے دروس میں بھی، کہ پہلا رحمت کا عشرہ ہے، دوسرا مغفرت کا، اور تیسرا عتق من النار کا عشرہ ہے. یعنی وہ عشرہ ہے کہ آگ سے آزادی کا عشرہ ہے، اللہ تعالیٰ سے گناہ بخشوانے کا عشرہ ہے. اور ان ایام میں عام انسان تو عام انسان، لیکن اگر آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کو ہم دیکھیں تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجتہد فی العشر الاواخر ما لا یجتہد فی غیری. کہ حضرت عائشہ نے بیان کیا کہ آخری عشرے میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم عبادت میں اتنی کوشش فرماتے تھے جو اس کے علاوہ دیکھنے میں نہیں آتی تھی. ایک اور جگہ آپ نے بیان کیا کہ اذا دخل العشر شد مئزرہ، کہ جب رمضان کا آخری عشرہ آتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کمر کو کس لیتے، یعنی ایک دفعہ پھر عہد کر کے، ایک دفعہ پھر جو ہے وہ کوشش کر کے دوبارہ پھر اللہ تعالیٰ کے حضور کوشش کرتے کہ رمضان کے آخری عشرے سے ہی بھرپور فائدہ اٹھایا جائے. اور اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ یہ عشرہ وہ ہے کہ عتق من النار، آگ سے بچنے کا عشرہ ہے. تو اس میں یہ دعا بھی کثرت سے پڑھتے رہنا چاہیے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، کہ اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھی کامیابی عطا کر اور آخرت میں بھی کامیابی عطا کر، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. اور یہ وہ طریقہ کار ہے جو ہمیں دیکھنا چاہیے. لیکن جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان فرمایا ہے، اگر ہم اسی کو زیادہ غور سے دیکھیں، اور آخری عشرے میں جو بیان فرمایا کہ زیادہ کوشش کرتے تھے، پہلے سے زیادہ کوشش کرتے تھے، ایسی کوشش کرتے تھے جو پہلے دیکھنے میں نہیں آتی تھی، تو اب تھوڑی دیر کے لیے، تھوڑے مخصوص عرصے کے لیے اگر انسان اس بارے میں سوچے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عام دنوں کی عبادت کی کیا حالت تھی، اور عام دنوں میں کیا تھا جس کو آپ اور مزید کوشش کیا کرتے تھے، ایک ایک سجدے میں پوری پوری رات گزار دیتے. حضرت رابعہ نے اس کی ایک دفعہ بیان فرمایا کہ جس طرح کپڑا انسان اتار کر پھینک دیتا ہے، اسی طرح آپ کا وجود گرے ہوئے کپڑے کی طرح ہوا ہوتا تھا، اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سمجھا کرتی تھی کسی اور بیوی کے پاس نہ چلے گئے ہوں، تلاش میں گھبرا کر باہر نکلتی اور رسول اللہ کو ایک ویرانے میں پڑا ہوا دیکھتی ہیں، اور جوش گریاں سے جیسے ہانڈی ابل رہی ہوتی ہے، ایسی آواز آ رہی ہوتی تھی. اور یہ تو عام دنوں کی عبادت ہے، رمضان کی بات نہیں ہے. جب رمضان کے بارے میں حضرت عائشہ گواہی دیتی ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ اس سے بھی زیادہ بڑھ کر کوشش کیا کرتے تھے. اب یہ انسان کا گمان ہی ہے، ہم سوچ ہی سکتے ہیں کہ اس سے بڑھ کر اور کیا کوشش ہوگی. ہم یہ اس سوچ تک پہنچنا ہی مشکل ہے کہ اس سے بڑھ کر کیا کوشش ہوگی. لیکن یہ بات ہمیں بھی سمجھاتی ہے کہ آخری عشرہ میں
جو رمضان کا آخری اشراف شروع ہو رہا ہے، اس میں کس قدر عبادت کیا کرتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہمیں کس قدر عبادت کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، کس قدر پہلے سے بہتر اپنی عبادات کو کرنا چاہیے، کس قدر پہلے سے بہتر اپنی نمازوں کو، اپنی تہجدوں کو، اپنی تلاوت قرآن کریم کو کرنا چاہیے. حضور فرماتے ہیں، حضرت خلیفہ خامس سید اللہ تعالیٰ بن سل عزیز نے فرمایا کہ آخری عشرے میں پہلے سے بڑھ کر خدا تعالیٰ اپنے بندوں کی طرف متوجہ ہوتا ہے، قبولیت دعا کے نظارے پہلے سے بڑھ کر ظاہر کرتا ہے، بس اپنی عبادتوں کے معیار کو اونچا کرنے کے لیے یہ چند دن رہ گئے ہیں، اور ان چند دن کے بارے میں خدا تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ جو آخری عشرے کے دن ہیں، یہ اس برکتوں والے مہینے کی وجہ سے جہنم سے نجات دلانے کے دن ہیں. گناہگار سے گناہگار انسان بھی اگر خالص ہو کر اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکے تو اپنے آپ کو آگ سے بچانے والا ہوگا. تو بس یہ کوئی خوشخبری ہے، ایک اچھی خبر ہے کہ اگر تو خدا تعالیٰ کا فضل چاہتے ہو تو ان بقیہ دنوں کے فیض سے فیض یاب ہونے کی کوشش کرو، اور یہ دن جو ہیں ان کو دعاؤں میں گزارتے رہو، اور یہ دعا ضرور کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا کو ہوا و ہوس کی جہنم سے بھی ہمیں نجات دے، ہماری دعاؤں کو، ہماری دعائیں قبول فرمائے، ہماری توبہ قبول فرماتے ہوئے ہمیں اپنی رضا حاصل کرنے والا بنا دے. تو یہ جو آخری عشرہ شروع ہو رہا ہے، اس میں آئیں ہم سب ایک دفعہ پھر آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کے مطابق اپنی کمریں کس لیں، آپ کے مطابق ایک دفعہ پھر اپنے خدا تعالیٰ کے حضور ایسے جھکیں جیسے ہم پہلے نہیں جھکے تھے، اور آخری 10 دنوں کو اپنی زندگی کی کایا پلٹنے والے 10 دن بنا دیں کہ جس دن جس کو خدا مل گیا اس دن اس کی زندگی کایا پلٹ گئی، اس دن اس کو نئی زندگی ملی. تو آئیں ہم ان ایام کو، ان ایام میں، ان ایام کے لیے جو ہے وہ اس کو اللہ تعالیٰ کے حضور، اللہ تعالیٰ کی خاطر وقف کر دیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ پر عمل کرتے ہوئے اپنے رب کو منانے والے ہوں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد افضل صلواتک و بارک وسلم انک حمید مجید.